شکر اور شکر گزار دل ایک مومن کو صراط مستقیم اور جنت کے راستے پر چلنا آسان کر دیتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں فرمایا اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ کہ ہم نے قاری قرآن کو راستوں کی رہنمائی کی ہے، اِنَّا حَدَيْنَاهُ السَّبِيلِ اِمَّشَاكِرَنَا وَقَفُورَا، یہ اب اس کی مرضی ہے کہ وہ شکر گزار ہو کر زندگی گزارے یا ناشکرہ ہو کر زندگی گزارے۔ تو گویا بندہ جب اللہ کا شکر گزار بندہ بن کے زندگی گزارتا ہے تو اس کے لیے جنت کے بلندی کی طرف جانے والے مشکل راستے پر چلنا شاکر کے لیے آسان ہو جاتا ہے، اور جب وہ ناشکری کے عمل پر زندگی گزارتا ہے تو پھر جہنم کی ڈھلوان سے پھسل کر جہنم کے گڑے اور مایوسیوں کے دلدل میں جانا اس کے لیے سہل ہو جاتا ہے۔